إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وقال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم إن هذا عيدنا أهل الإسلام معزز اور مؤقر بزرگوں نوجوان دوستو اور ملت اسلامیہ کی قابل احترام ماں اور بہنوں اللہ رب العزت کا جس قدر شکر اور احسان مانا جائے اور اس کا شکر ادا کیا جائے کم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو صحت اور تندرستی کے ساتھ رمضان کے اس بابرکت مہینے سے اللہ رب العزت کا تقرب حاصل کرنے کا موقع فراہم فرمایا اور معاشرے اور سماج کے ہر طبقے نے چاہے وہ نوجوانوں کا طبقہ ہو چاہے وہ بزرگوں کا طبقہ ہو چاہے ہماری ماں اور بہنوں کا طبقہ ہو سبھوں نے اپنی اپنی حیثیت اور طاقت کے مطابق اللہ رب العزت کا تقرب حاصل کرنے کی کوشش کی اور آج ہم رمضان کے اس آخری مرحلے میں پہنچ چکے ہیں کہ 25ویں روزہ 25واں رمضان کا یہ دن ہے اس کا معنی یہ ہے کہ ہمارے پاس
کل چار اور پانچ دن بچے ہیں، اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ رب العزت ہم نے جو اعمال انجام دیے ہیں انہیں اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے، ہماری کمیوں کوتاہیوں غفلتوں اور سستیوں کو اللہ تعالیٰ درگزر فرمائے، اور گرچہ یہ تھوڑے سے دن جو باقی رہ گئے ہیں اللہ رب العزت ہمیں مزید محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انسان کے اللہ رب العزت کے قریب ہونے کے لیے ایک لمحہ بھی کافی ہے، چار پانچ دن تو بہت زیادہ ہیں۔ اس لیے میرے بھائیوں، اگر ہم سے کوتاہی ہوئی ہے اور ہم نے ابھی اپنی گردنوں کو جہنم سے آزاد نہیں کیا ہے، ہم نے گناہوں اور خطاؤں سے توبہ و استغفار نہیں کیا ہے، تو ابھی بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو زندگی دی ہے، ہمیں صحت اور تندرستی عطا فرمائی ہے، رمضان کے مبارک ایام باقی ہیں، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنے کی ہر ممکن کوشش کریں۔ عید کی اس مناسبت سے چند گزارشات آج کے اس خطبہ کے ذریعہ کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آج یہ رمضان کا آخری جمعہ ہے، جس جمعہ سے متعلق ہمارے مسلمان بھائیوں نے ظلم و زیادتی کرتے ہوئے نہ معلوم کیا کیا نظریات اور کیا کیا افکار اپنے ذہنوں میں رکھے ہوئے ہیں۔ جمعت الوداع کے نام سے جو خرافات کیے جاتے ہیں وہ ہماری نگاہوں کے سامنے ہیں، اگر دیکھنا ہے تو اخبارات کو دیکھ لیجئے کس طریقے سے اس جمعہ کو اہمیت دی جاتی ہے، حالانکہ رمضان کا آخری جمعہ اس کے پہلے اور دوسرے اور تیسرے جمعہ سے کوئی فوقیت اور کوئی فضیلت نہیں رکھتا ہے، بلکہ رمضان کے اس مبارک جمعہ کا نام جمعت الوداع دینا یہ بھی شریعت اسلامیہ پر ظلم ہے۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ رب العزت اپنے کلام مبارک میں کہیں رمضان کے آخری جمعہ کو جمعۃ الوداع نہیں قرار دیا ہے، جمعۃ الوداع نہیں کہا ہے، اور اس سے متعلق جو باتیں نشر کی جاتی ہیں اور باتیں پھیلائی جاتی ہیں، اور مساجد میں جو خاص طور سے جو بھیڑ جمع ہوتی ہے اور کچھ خاص عبادتیں انجام دی جاتی ہیں، میرے بھائیوں اس کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور یہی وہ چیز ہے جس نے اس امت کی کمر کو توڑ کر کے رکھ دیا ہے۔ بدعات اور خرافات اور شرکیات نے اس امت کو فساد اور ہلاکت کے ایسے دلدل میں پھنسایا ہے کہ جس سے امت نکل نہیں سکتی ہے جب تک کہ وہ بدعات اور خرافات کو چھوڑے نہ۔ میرے بھائیوں، اللہ رب العزت کو یہ تو برداشت ہے میرے بھائیوں کہ آپ سے غلطی ہو جائے، آپ شیطان کے بہکاوے میں آ جائیں اور آپ کسی معصیت کا ارتکاب کر لیں، آپ نے جھوٹ بول دیا، آپ نے زنا کر لیا، آپ نے اور کوئی گناہ کر لیا، اللہ رب العزت کے ہاں یہ معصیت ہے جس کو اللہ رب العزت چاہے تو اپنے فضل و کرم سے معاف کر دے، مگر اللہ کے دین میں کوئی اضافہ کرنا، اللہ کی طرف کوئی ایسی بات منسوب کرنا اور شریعت اسلامیہ کا جو حکم نہیں ہے اس کو حکم بتانا، یہ اللہ رب العزت کے دین سے بغاوت ہے، یہ اللہ تبارک و تعالی سے نافرمانی اور اللہ تعالی سے سرکشی ہے، اور اللہ رب العزت کے اس دین میں اضافہ ہے اور اس میں بڑھانا ہے اور اس دین میں نئی چیز کو داخل کرنا ہے، جس دین کے بارے میں اللہ تعالی نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، آج کے دن میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اسی جمعہ کے منبر سے ہمیشہ ہمارے کانوں کو کھڑا کیے کرتے تھے، ہمیشہ ہم کو ہوشیار کیا کرتے تھے، ہمیں چوکنا کیا کرتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے وَإِنَّ شَرَّ الْأُمُورِ وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ۔ آج منبر سے یہ آواز اٹھتی ہے، آج منبر سے یہ کلمات پڑھے جاتے ہیں، مگر کیا وجہ ہے کہ ہمارے مسلمان بھائی، ہمارے احباب، ہماری بہنیں، ہماری مائیں ان کلمات کے معنی پر غور نہیں کرتے ہیں، جس میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ اعلان کرتے ہیں کہ سب سے برا عمل وہ ہے جو نیا ایجاد کیا جائے دین میں،
اللہ رب العزت کی شریعت میں نئی چیزیں ایجاد کی جائیں، اور سب سے برا عمل، ہر برا عمل اور ہر نیا ایجاد کیا جانے والا عمل یہ بدعت ہے، اور ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر بدعت کے گمراہی کا ٹھکانہ جہنم ہے میرے بھائیو۔ لہذا ہمیں کوئی ایسا نظریہ اور کوئی سوچ رکھنا یہ اسلام کے منافی ہے۔ یہ جمعہ رمضان کے بقیہ جمعہ کی طرح سے ایک جمعہ ہے، رمضان کے مہینے میں جیسے اور جمعہ آئے اور گزرے ایسے جمعہ ہے۔ جمعہ کی جو فضیلت ہے اور جمعہ کی نماز کی جو فضیلت ہے، جمعہ کے دن کی جو فضیلت ہے، وہ فضیلت اس جمعہ کو بھی ہے اور اس سے پہلے والے جمعہ کو بھی ہے، رمضان کے پہلے جمعہ کو بھی ہے، رمضان کے دوسرے جمعہ کو بھی ہے، اور رمضان کے بعد جو جمعہ ہے ان سارے جمعات کو یہی فضیلت ہے جو اللہ رب العزت نے بیان فرمایا ہے، اس سے کوئی انکار نہیں ہے میرے بھائیو۔ اللہ کے بندو، ہم رمضان کے آخری موقع پر پہنچ چکے ہیں، رمضان کے ختم ہونے سے پہلے اور عید کی نماز کے لیے جانے سے پہلے ہمیں اور آپ کو جس عبادت کو بہت یقینی بنانا چاہیے اور جس عبادت کے تعلق سے ہمیں اور آپ کو چیک کر لینا چاہیے، اپنے آپ کو حساب کر لینا چاہیے، وہ ہے زکاة الفطر۔ میرے بھائیو، زکاة الفطر یہ ایک مسلمان آدمی پر، یہ ایک مسلمان عورت پر، یہ ایک مسلمان مرد بچے پر، سب پر فرض ہے۔ فرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زکاة الفطر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زکاة الفطر کو فرض قرار دیا ہے۔ کوئی امیر ہو، کوئی غریب ہو، سب کے اوپر یہ زکاة فطر ہے۔ اس چیز کو آپ نے ذہن سے نکال دیجئے کہ زکاة الفطر کے لیے کوئی نصاب ہے اور نصاب تک پہنچے گا مال تو زکاة نکالنی ہے، نہیں۔ جس کے پاس بھی عید کے دن سے زیادہ غلہ اور خوراک ہے، اس کو اللہ رب العزت کے راستے میں زکاة الفطر نکالنا ہے، لازم ہے۔ اور زکاة الفطر کے بارے میں آپ کو بتایا جا چکا ہے مختلف وسائل سے کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہی ہے، تاکید یہی ہے، اسلاف کا معمول یہی ہے کہ زکاة الفطر غلہ کی شکل میں نکالیں، پیداوار کی شکل میں نکالیں، چاول کی شکل میں نکالیں، گیہوں کی شکل میں نکالیں، کھجور کی شکل میں نکالیں، جو کی شکل میں نکالیں، کشمش کی شکل نکالیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالی نے ہماری رہنمائی کی ہے۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں روپیہ اور پیسہ درہم و دینار کی شکل میں موجود تھا، غربا فقرا موجود تھے، اور ان کی حاجتیں بھی کپڑے کی، علاج کی اور دیگر چیزوں کی موجود تھی، مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں غلے کی شکل میں نکالا، صحابہ کرام نے نکالا، اور غلے کی شکل میں ہی نکالنے کی ہمیں تاکید کی ہے۔ میرے بھائیو، زکاة الفطر ہر چھوٹے بڑے سب کی طرف سے نکالنا ہے۔ گھر کے ذمہ دار پر واجب ہے کہ اپنے گھر والوں کو گن لے، شمار کر لے، اور سب کی طرف سے ایک سا غلہ جو ہے اللہ کے راستے میں زکاة الفطر کے نام پر اللہ رب العزت کا تقرب حاصل کرنے کے لیے نکالے۔ اس میں نہ چھوٹا نہ بڑا، نہ تو بلوغت کی شرط ہے، نہ بیمار اور صحت کا مسئلہ ہے، نہ مرد اور عورت کا مسئلہ ہے۔ جو بھی مسلمان ہے، چاہے مرد ہے چاہے عورت ہے، چاہے بیمار ہے چاہے صحت مند ہے، چاہے چھوٹا بچہ ہے، حتیٰ کہ اگر کوئی ایک سیکنڈ کا اور ایک منٹ کا بچہ اگر رمضان کے مہینے میں پیدا ہوا اور وہ چھوٹی عمر کا ہے، ایک دو دن کا ہے اور ایک دو گھنٹے کا ہے، ایک دو منٹ کا ہے، تو اس کی اوپر اس کی طرف سے زکاة الفطر کا نکالنا فرض ہو جاتا ہے۔ آپ نے تو عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ بھی سنا ہے کہ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو خلیفہ راشد ہیں، وہ پیٹ میں جو بچہ ہوا کرتا تھا، ماں کے پیٹ میں جو بچہ پل رہا ہوتا تھا، اس کی بھی زکاة الفطر نکالتے تھے۔ حالانکہ اس کی زکاة الفطر نکالنا فرض نہیں ہے، مگر اپنی طرف سے وہ زیادہ دیتے تھے۔ اللہ رب العزت نے کہا فمن تطوع خیرا فهو خیر اللہ، اللہ کے راستے میں زیادہ دے دو تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ آپ کے گھر میں 10 لوگ ہیں، 20 لوگوں کا دے دو، آپ 15 لوگوں کو دے دو، آپ کے اوپر ایک ہی سا فرض ہوتا ہے، آپ ایک آدمی کی طرف سے 3 سا دے دو، 4 سا دے دو، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اللہ کے راستے میں جتنا زیادہ دے دو اتنا خیر ہے میرے بھائیو۔ تو یہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معمول تھا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ گھر کے سارے افراد کی طرف سے زکاة الفطر کو نکالنا فرض ہے، اور زکاة الفطر کے بارے میں ہمیں اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ مساکین کا حق ہے، یہ غربا کا حق ہے، یہ زکاة کے مصارف
پر ڈیپینڈ نہیں ہے، یعنی زکوٰۃ کے جو آٹھ مصارف ہیں اس میں زکوٰۃ الفطر کو نہیں خرچ کیا جائے گا، اس میں نہیں لیا جائے گا، بلکہ زکوٰۃ الفطر زکوٰۃ کے آٹھ مصارف میں سے صرف ایک مصرف سے تعلق رکھتا ہے، اور وہی اس کا مصرف ہے، اور وہ ہے مسکین، غریب، فقیر، محتاج، اسی کو دیا جائے گا۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طعمت للمساکین، مسکینوں کے خوراک کا انتظام کرنا ہے، مسکینوں کو کھانے کا انتظام کرنا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعض حدیثوں میں یہ الفاظ بھی آئے ہیں کہ اغنوہم عن الطواف فی ھذا الیوم، کہ یہ عید کا مبارک دن ہے، اس دن کے لیے تو کم سے کم وہ چکرے کاٹنے سے، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے محفوظ ہو جائیں کہ ان کے پاس خوراک کا انتظام ہے، غلے کا انتظام ہے، کھانے پینے کا انتظام ہے۔ اور اسی طریقے سے میرے بھائیو، بہت بڑا فائدہ زکوٰۃ الفطر کا یہ ہے کہ یہ طہرت للصائم من اللغو والرفث، روزے دار کے اندر، روزے دار کے روزے میں جو کمیاں ہو جاتی ہیں، ہم سے جو کمیاں رہ جاتی ہیں، ہم سے جو گناہ ہو جاتے ہیں، ہمارے اعمال کی وجہ سے ہمارے روزے میں جو خلل ہو جاتا ہے، اللہ رب العزت اس زکوٰۃ الفطر سے، ایک سا غلے سے ہمارے روزے کو پاک صاف کر دیتے ہیں، ہمارے کلیئر روزے کو کلیئر کر دیتے ہیں، تو اللہ رب العزت ہمارے روزے کو بھی جو ہے کیا نام ہے پاک کرتے ہیں، صاف کرتے ہیں، اور کمیوں سے کوتاہیوں سے دور کرتے ہیں، اور وہی غریب کے لیے غلہ کا انتظام کرتے ہیں۔ میرے بھائیو، زکوٰۃ الفطر کے بارے میں اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عید کی نماز کے لیے، جب نکلے عید کے دن تو اس وقت نکالیں، اور یہ زکوٰۃ الفطر کا سب سے افضل وقت ہے کہ جب آپ نماز کے لیے نکلنا چاہیں تو آپ غریب کو زکوٰۃ الفطر پہنچا دیں، لیکن اگر ایک دو دن پہلے آپ نکالتے ہیں تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی اجمعین سے ثابت ہے، اور علماء نے اور محدثین نے اس کو نقل فرمایا ہے کہ ایک دو دن پہلے زکوٰۃ الفطر میں نکالنے کی کوئی حرج نہیں ہے، مگر 15 دن پہلے، 20 دن پہلے، رمضان شروع ہونے سے پہلے آدمی زکوٰۃ الفطر نکال بیٹھے، کسی جو ہے غریب کو دے دے، تو یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت نہیں ہے، یہ ضرور ہے کہ اگر آپ زکوٰۃ الفطر کو نکال کر آپ بہت سارے لوگ کہیں پر جمع کرتے ہو اور پھر وہاں سے اس کو عید کے ایک دو دن پہلے تقسیم کیا جاتا ہے، تو اس میں بھی کوئی قباحت کی بات نہیں ہے، کیونکہ جمع کرنا کوئی نکالنے کا حکم نہیں رکھتا ہے، سارے لوگ ایک جگہ جمع کریں اور پھر جو ہے کہ نام زکوٰۃ الفطر کو رمضان عید سے ایک دو دن پہلے تقسیم کر دیا جائے، غریبوں کو پہنچا دیا جائے۔ اللہ کے بندو، زکوٰۃ الفطر کی ادائیگی کے بعد عید الفطر کا جو دن ہے ہمارے لیے بہت اہم ہے میرے بھائیو۔ عید الفطر کا دن یہ ان دو دنوں میں سے ایک ہے جو اسلامی تہوار ہے، اسلامی تہوار ہے۔ ویسے تو ہمارے بھائیوں نے بہت سارے تہوار بنا لیے، آج کا بھی دن بھی تہوار ہے، ویسے شرعی تہوار ہے کہ تو جمعہ ہی ہے تو یہ ہفتے کی عید ہے، لیکن اس کو لوگوں نے رمضان کے آخری جمعہ کے حساب سے عید بنا لیا ہے، تہوار کا دن بنا لیا ہے۔ میرے بھائیوں، صرف دو ہی عید ہے سالانہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، وہ ہے عید الفطر اور عید الاضحیٰ۔ اس کے علاوہ کوئی عید اسلام میں سالانہ ہے ہی نہیں۔ جتنی عیدیں آپ کو نظر آ رہی ہیں، جتنے پوسٹر آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ سب عیدیں غیر شرعی ہیں، من گھڑت ہیں، بنائی ہوئی عیدیں ہیں۔ اس میں شرکت کرنا، اس میں تعاون کرنا، اس کو کسی طریقے سے رواج دینا، یہ سب حرام ہے۔ وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، نیکی اور بھلائی کے کام میں تعاون کرو، گناہ اور برائی کے کام میں تعاون نہ کرو۔ تو عید الفطر آ رہا ہے، سال کی ہماری عید ہے، ہمیں اس عید کو بڑے اہتمام سے منانا چاہیے، بڑے جوش و خروش سے منانا چاہیے، اللہ رب العزت سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے منانا چاہیے، ایمان و عقیدے کے ساتھ منانا چاہیے۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کو تلاش کر اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو عید کا اہتمام کرنا، عید کے دن خوشی منانا، عید میں جو ہے اللہ رب العزت کے لیے تکبیر بلند کرنا ہمارے اور آپ کے لیے مشروع ہے۔ لہذا میرے بھائیو، اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں فرمایا وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، کہ جب تم تعداد پوری کر لو تو اللہ تبارک و تعالی کی تکبیر بیان کرو جو اللہ تعالی نے تمہیں ہدایت نصیب فرمائی، روزہ رکھنے کی، قیام کرنے کی، تلاوت کرنے کی، صدقہ خیرات کرنے کی، ذکر تسبیح تحلیل کی، اللہ کی تکبیر بیان کرو۔ لہذا اہل علم نے لکھا ہے کہ اس آیت کریمہ کا مستفاد یہ ہے، اس آیت کریمہ کی دلالت یہ ہے کہ اگر عید الفطر کا چاند نظر آ جائے
چاند نظر آ جائے تو اسی وقت سے ہی ہم تکبیر پکارنا شروع کر دیں. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر اللہ الحمد. تو چاند نظر آنے سے ہی تکبیر پکارنا شروع کر دیں, رات بھر پکاریں, عید کے لیے جب جائیں عیدگاہ میں تب راستے میں بھی پکاریں, اللہ تعالیٰ کی تکبیر کو پکارتے رہیں. میرے بھائیو اللہ کے بندو, عید کی نماز کے بارے میں ہم اور آپ جانتے ہیں, اور عید کا دن کون سا ہے ہم اور آپ جانتے ہیں کہ یہ دین بڑا مایناز دین ہے, یہ دین بہت آفاقی دین ہے, یہ دین بہت عظیم دین ہے. کوئی دنیا کا حساب, کوئی دنیا کا ٹیکنالوجی, کوئی دنیا کا اخبار یہ عید کے دن کی تعین نہیں کر سکتا ہے. عید کس دن منانی ہے وہ رب طے کرے گا جس نے ہم کو عید منانے کے لیے کہا ہے. لہذا اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سومو لرؤیتہ وافطروا لرؤیتہ, روزہ چاند دیکھ کر کے روزہ رکھو اور چاند دیکھ کر کے عید مناؤ. تو یہ چاند دیکھ کر ہم کو عید منانی ہے. چاند کب نکلے گا, چاند کی تاریخ کیا ہوگی, اس کو کوئی سائنس نہیں بتا سکتا ہے اور نہ ہم کو اس پر یقین کرنا ہے. یہ اٹکل پچو باتیں ہوتی ہیں. چاند نظر آئے گا تو عید منائی جائے گی, وہ عید کا دن ہوگا. چاند نظر آیا کہ نہیں آیا اس کا فیصلہ ہم میں سے ہر فرد کا کام نہیں ہے, ہمارا شمع کا کام نہیں ہے. ہر کوئی فیصلہ کرے بولے میں چاند دیکھ چکا ہوں میں عید مناؤں گا, میں نے دیکھا ہوں میں نہیں مناؤں گا. اللہ رب العزت نے اس کو ولی امر کے ہاتھ میں رکھا ہے, ذمہ دار صدر اور امیر کے ہاتھ میں رکھا ہے. وہ فیصلہ اگر کر دے گواہوں کی گواہی کی بنیاد پر یا رویت کی بنیاد پر تو وہ عید کا دن ہوگا, اور اگر وہ فیصلہ نہ کرے تو اگر میں نے اپنی آنکھ سے چاند کو دیکھا ہے تب بھی میرے لیے جائز نہیں ہوگا کہ میں عید منا لوں. اسوم یوم یصوم الناس والفطر یوم یفطر الناس, روزہ تو روزے کا دن تو وہ ہے جس دن سارے لوگ روزہ رکھیں, فطر کا دن عید الفطر کا دن تو وہ ہے جس دن سارے لوگ عید منائے. یہ انفرادی نہیں ہے, یہ ہر ایک کے معاملہ نہیں ہے. اس لیے ہمارا اور آپ کا کام یہ بنتا ہے کہ 29 رمضان کو چاند دیکھنے کی کوشش کریں. اگر ہمارا کوئی بھائی چاند دیکھ لے اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہمارے امیر کو اس خبر کو پہنچائے گواہوں کے ساتھ, اور اگر گواہی قائم ہو جائے امیر فیصلہ کر دے تو جو ہے وہ دن عید کا دن ہوگا. اگر کسی بنیاد پر, کسی معنی کی بنیاد پر, کسی رکاوٹ کی بنیاد پر, گواہوں میں وہ اوساط نہ پیدا پائے جانے کی بنیاد پر اگر امیر فیصلہ کرے کہ نہیں چاند کی گواہی معتبر نہیں ہے یا چاند کے دیکھنے کی گواہی قائم نہیں ہوئی تو میرے بھائیو عید کا دن نہیں ہوگا. لہذا ہمیں اس میں تنازع کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہمارا دین ہر مسئلے کو الحمدللہ اللہ رب العزت نے منظم کر کے بھیجا ہے. میرے بھائیو عید کے بارے میں بہت اہم چیز یہ ہے کہ اس دن ہمیں نہانا ہے, غسل کرنا ہے, خوشبو لگانا ہے, اچھا کپڑا جو ہمارے پاس موجود ہو بہتر سے بہتر کپڑا پہننا ہے, یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے. لہذا ہمیں اس کا اہتمام ضرور کرنا چاہیے, اور نہاتے وقت بھی اور کپڑا پہنتے وقت بھی اور خوشبو لگاتے وقت بھی یہ احساس رکھے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کر رہا ہوں, مجھے خوشبو لگانے کی نہیں ضرورت ہے لیکن لگا رہا ہوں کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. مجھے جو ہے غسل کی آج ضرورت نہیں ہے, میں نے کل ہی نہایا ہے مگر نہا رہا ہوں اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. میرے پاس بہت سارے کپڑے ہیں مگر مجھ میں اچھا کپڑا میں اس لیے پہن رہا ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. آپ کے ہر قدم پر اللہ رب العزت آپ کو ثواب عطا فرمائیں گے. میرے بھائیو عید کے دن اللہ رب العزت کی شریعت کی مخالفت کر کے زیب و زینت حاصل کرنا یہ عید کی بے حرمتی ہے. میرے بھائیو عید کے دن اللہ کے لیے داڑیاں مت چھیلو, سال بھر مت چھیلو, خاص طور سے عید کے دن تو سوچو اور سمجھو, داڑیاں مت کٹاؤ, اپنے کپڑوں کو ٹخنے سے نیچے مت رکھو. اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے اس شخص پر جو ٹخنے سے نیچے کپڑا رکھتا ہے, اور فرمایا ہے اللہ تعالیٰ اسے آدمی سے نہ بات کرے گا, نہ اس کی طرف نظر رحمت اٹھا کر دیکھے گا, نہ اس کے گناہوں کو معاف کرے گا اور اس کو سخت عذاب دے گا. اللہ کے بندو عید کا دن اللہ کی اطاعت کے لیے ہے, فرما برداری کے لیے ہے, اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کرنے کے لیے ہے. ہم جو تکبیر پکار رہے ہیں اسی کا معنی ہے لیس العید لما
من لبس الجدید انما العید لمن خاف الوعید، عید اس کے لیے نہیں ہے جو نقب نئے کپڑے پہن لے، بلکہ عید اس کے لیے ہے جو اللہ کے عذاب سے، اللہ کے خوف سے، اللہ رب العزت کے ڈر سے اس کا دل معمور ہو. اللہ کے بندو، بہت مبارک ہیں وہ لوگ جو عید کے موقع پر بھی اور سال کے سارے ایام میں بھی اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کرتے ہیں. یہ اصل بہادر لوگ ہیں، یہ جری لوگ ہیں. آج اس امت کی اکثریت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو مٹانے کی کوشش کی ہے. ایک چھوٹی سی جماعت ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو بلند کرنے کی اور زندہ کرنے کی کوشش کرتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے مردوں کو حکم دیا ہے عید کے دن عیدگاہ میں نماز پڑھنے کے لیے جانے کا حکم دیا ہے، وہی صحیح حکم عورتوں کے لیے ہے. یہ جو جواز کی بات ہے وہ عام نمازوں کے لیے ہے کہ عورتوں کے لیے جماعت میں حاضر ہونا جائز ہے، مگر گھر میں نماز پڑھنا افضل ہے. یہ عید کے لیے نہیں ہے میرے بھائیو. عید کے دن آرڈر ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، حکم ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ ہر عورت، ہر خاتون سارے اپنے گھروں سے نکل کر عیدگاہ میں جائے اور امام کے پیچھے نماز پڑھے. لہذا خواتین کو عید کے دن مسجدوں میں جا کر یا عیدگاہوں میں جا کر جہاں عید کی نماز ہو رہی ہے عید کے نماز کے پڑھنے کا اہتمام کریں. سارے لوگ جائیں، اپنے بچوں کو لے کر جائیں، چھوٹوں کو لے کر جائیں، بزرگوں کو لے کر جائیں، سارے لوگ کو لے کر جائیں. یہ عید ہے ہمارے لیے. ہماری اجتماعیت کو دیکھیں، ہماری دنیا والے ہماری محبت کو دیکھیں، ہمارے آپس میں لگاؤ کو دیکھیں، اور اس طریقے سے سارے لوگ جا کر کے ایک امام کے پیچھے جو ہے کہ نام ایک انتظام کے ساتھ، ایک نظم کے ساتھ اللہ تعالی کی عبادت کریں. یہ اسلام کا شعار ہے، یہ اسلام کا امتیاز ہے. کفار اسی دیکھ چیز کو دیکھ کر جلتے ہیں میرے بھائیوں، کفار اسی دیکھ کر چیز کو دیکھ کر کے بھنتے ہیں میرے بھائیوں، ان کے اندر حسد ہے، جلن ہے، کیونکہ جو پاکیزہ عبادت ہمارے پاس ہے وہ ان کے پاس نہیں ہے. چھوٹی سی عبادت اگر کوئی ہو، بتاؤ بغیر ناچ گانے کے، بغیر فحاشی اور بہیائی کے ان کی مکمل ہو جائے، یہ عبادت ہے، یہ تہوار ہے. ہماری عبادت پاکیزہ ہے، اللہ کی اطاعت ہے، اللہ کی کبریائی ہے، اللہ کی بڑائی ہے، اللہ کے لیے سر تسلیم خم کرنا ہے، محبت ہے، پیار ہے، شفقت ہے، لگاؤ ہے، ہمدردی ہے، خیرخواہی ہے. اس کا نام ہے عید میرے بھائیوں. لہذا اپنی خواتین کو عیدگاہ میں لے جانے کی ہر ممکن کوشش کرنا ہے، اور بلا کسی جو ہے کہ نام شرعی عذر کے اور حقیقی رکاوٹ کے قطعی طور سے خواتین کو نہ چھوڑیں، ضرور عیدگاہ میں لے جائیں. اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ رب العزت چھوٹی پھوٹی ان عبادات کو اور اللہ تعالی ہمارے ان باتوں کو اللہ تعالی قبول فرمائے، اور ہمیں اور آپ کو ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن الکریم و نفعنی و یاکم بالآیات و الذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم و لکم رؤوف رحیم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه واله وسلم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم انصر إخوان المسلمين في غزة وفلسطين. اللهم انصر إخوان المسلمين في غزة وفلسطين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم احفظهم حفظا عزيزا. اللهم احفظهم حفظا عزيزا يا حي يا قيوم. اللهم اشف مرضاهم، اللهم اشف مرضاهم وارحم موتاهم. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وجميع عبادتنا يا رب العالمين يا حي يا قيوم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين.